बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। एक अहम मसला जो आम तौर पर लोगों को पेश आता है और हर तीसरा चौथा आदमी वो इस बात को सामने रख रहा होता है कि पता नहीं मुझ पर जादू हो गया और मुझ पर असरात पड़ गए और फलां हो गया फलां हो गया। तो इस मसले के हवाले से आज शरई आगाही और इस मसला के हवाले से जो इजाला है, इलाज है, आज इस क्लिप के अंदर, इस वीडियो के अंदर आपके सामने रख रहा हूँ। तो इसका मौजू यही है कि जादू टोना, आसेब के असरात बद और शर्र जिन्नात से हिफाजत, या ऐसा मरीज़ अगर है तो उसका इलाज और चंद हिदायत। सबसे पहले याद रखें एक इस्लाही पहलू कि ज़रूरी नहीं कि हर वो शख्स जिसको कुछ बीमारी लग जाए या जिसके कुछ हालात ख़राब हो जाएं, कोई नफसियाती मसला हो जाए, कोई जानी माली, कोई औलाद के एतबार से या कुछ और मुतल्लिक़ीन के एतबार से कुछ मसाइल उसके साथ लग जाएं, या पे दर पे कुछ हवादिस उस पर आने लगें, तो इसका ये मतलब नहीं है कि उसके ऊपर जादू किसी ने कर दिया है, बंदिश कर दी है, कोई नुकसान उसको देने के पीछे पड़ गया है, कोई सिफली अमलियात वाला उसके पीछे पड़ गया है। ये आम तौर पर हर दूसरा तीसरा आदमी बदअकीदगी का शिकार होने की वजह से, अकीदा दुरुस्त ना होने की वजह से या अकीदा कमज़ोर होने की वजह से इस किस्म की बातें करते रहते हैं कि पता नहीं क्या हो गया जी, देखें तो सही, मालूम तो करें। और फिर पेशेवर किस्म के जो आमिल हैं वो लोगों को लूटने पे माल भी लूटते हैं, जेब भी लूटते हैं, ईमान भी लूटते हैं। तो इसलिए ये ज़रूरी नहीं कि इस तरह का कोई मामला हुआ हो, या अल्लाह की आजमाइशें होती हैं। बस औक़ात इंसान बेअख्तियाती कर जाता है, चाहे वो दीनी एतबार से बेअख्तियाती करे तो अल्लाह की तरफ से आजमाइशें आ जाती हैं, या बेअख्तियाती दुनियावी एतबार से कर जाता है तो पे दर पे उस पर कुछ हालात इस तरह के अचानक से आ जाते हैं। तो ये सब अल्लाह की तरफ से होते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि किसी ने जादू वगैरह या इस तरह के सिलसिला कर दिया है। हाँ, उसका वजूद तो है, लेकिन इतने कसरत से नहीं है कि हर तीसरा चौथा आदमी इन्हीं चक्रों में पड़ जाए और अपना वह माल भी ज़ाया करे, ईमान भी ज़ाया करे। ये हो गया इस्लाही पहलू। इसके साथ साथ दूसरी बात याद रखें कि अगर किसी आदमी पर इस तरह के वाकई असरात हैं तो उसका इलाज 3 तरीके से हो सकता है। कुरान और सुन्नत से, या कम अज़ कम मुजर्रब कलिमात से, मुजर्रब आमाल से जो बिल्कुल शरई एतबार से दुरुस्त हों, ऐसे कलिमात, ऐसे तरीक़ेकार माक़ूल हों, मशरू हों, तो इस तरह का इलाज जायज़ है। दूसरा तरीका इलाज ये है कि टोटके और शोबदाबाजियाँ इस किस्म के काम करते हैं, तो ये गुनाह कबीरा है और ज़ाहिर बात है फ़्रॉड है, नौसरबाजियाँ होती हैं। तीसरे किस्म के जो तरीक़ेकार हैं वो हैं जिनों के ज़रिए से, शयातीन के ज़रिए से, सितारों और सैयारों के ज़रिए से, और गैर मरई क़ुव्वतें, उनके तिलस्माती सिलसिले से इलाज किया जाता है। ये तरीका इलाज शिर्क भी है और कभी कुफर भी बन जाता है, इसलिए इससे तो बिल्कुल बचना चाहिए। ये 3 तरह के सिलसिले जारी हैं इस हवाले से दुनिया में। अच्छा, इसमें जो पहला तरीका है कलिमात से, मुजर्रद कलिमात से, तो उस हवाले से आया किसी आदमी पर जादू के असरात हैं, और जादू टोना, आसेब के असरात हैं, जन्नात के शर के असरात हैं, या इस तरह के मसाइल हैं, तो क्या ऐसे शख्स का इलाज मुजर्रब कलिमात के ज़रिए से अगर हम तलाश करना चाहें तो क्या हो सकता है? तो याद रखें, आज तक जितने बुज़ुर्गों ने इस हवाले से कलम उठाया है या गुफ्तगू फरमाई है, तो उन सब का जो खुलासा और निचोड़ है वो आज के इस वीडियो के अंदर बतौर वजीफ़ा के आपके सामने रख रहा हूँ। और ये ज़रूरी नहीं कि कोई मौलवी साहब, कोई आमिल ही आपको ये वजीफ़ा करेगा। हर पढ़ा लिखा आदमी ये वजीफ़ा एक तरतीब से अल्लाह की ज़ात पर उम्मीद रखते हुए कर सकता है। अब वो वजीफ़ा क्या है मैं आपके सामने रख रहा हूँ। सबसे पहली बात तो याद रखें कि इस वजीफ़े के बिल्कुल शुरू में आप दुरूद शरीफ पढ़ लें, ताकि वजीफ़ा एक दुआ होती है ना, एक दुआ होता है, तो वो दुआ को पर लग जाए। और वजीफ़ा के बिल्कुल आखिर में भी क्या पढ़ लें? दुरूद शरीफ पढ़ लें। अब दरमियान में क्या पढ़ना है आपने? अब मैं वो चंद चीज़ें आपके सामने रख रहा हूँ। मसलन ताउव्वुज़ पढ़ लें, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तस्मीह पढ़ लें, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सूरह फातिहा पढ़ लें जो आप नमाज की हर रकत में पढ़ते हैं,
سورہ بقرہ الف لام میم سے لے کر اولئک هم المفلحون تک پڑھ لیں، یہ 1 سے 5 تک آیات ہیں سورہ بقرہ کی اول کی۔ اور اسی طرح سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، جس میں سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت کا ذکر ہے اور اس میں جادو اور ہاروت ماروت ان چیزوں کا ذکر ہے۔ اور اسی طرح آیات الکرسی جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255 ہے، اس کو پڑھ لیں آیات الکرسی کو۔ سورہ بقرہ کی آخری جو آیتیں ہیں آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، یہ سے لے کر آخر تک یعنی 285 اور 286 نمبر آیات، میں ساتھ نمبرنگ آپ کو بتا رہا ہوں۔ اسی طرح شہد اللہ انہ لا الہ الا هو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط، یہ بھی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 18 اور 19۔ یہ اسی طرح سورہ اعراف کی آیت نمبر 54 تا 56 54 55 56 ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام، یہ والی آیت 54 تا 56 3 آیتیں۔ اسی طرح قالوا یا موسیٰ اما ان نلقی و اما ان نکون نحن الملقین، سورہ اعراف کی آیت نمبر 115 تا 122۔ یہ جو آیات ہیں یہ آیات موسیٰ علیہ السلام کا جو جادوگروں کے ساتھ سلسلہ ہوا تھا اس کا ذکر ہے اس میں۔ اسی طرح سورہ یونس کی آیت نمبر، یہ تو سورہ اعراف کی آیت نمبر 115 تا 122 ہو گیا۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 81 تا 82 فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين، یہ آیت سورہ یونس کی آیت نمبر 81 82۔ اسی طرح قال بل القوا فاذا حبالهم وعصيهم يخيل اليه من سحرهم انها تسعى، یہ سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 76 تا 70 یہ آیات۔ اور اسی طرح افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون سے لے کر یہ آیت نمبر 115 سے آیت نمبر 118 تک، کس کی؟ سورہ مؤمنون کی، سورہ مؤمنون کی۔ تو بہرحال پچھلی آیات میں نے بتائی سورہ طٰہٰ کی، ٹھیک ہے، آیت نمبر 66 اور سے 70 تک۔ اور یہ کون سی ہے؟ سورہ مؤمنون آیت نمبر 115 تا 118۔ اسی طرح سورہ صافات آیت نمبر 1 سے 10 تک والصافات صفا، اس میں بھی وہ شہاب ثاقب کا ذکر ہے نا، شہاب ثاقب کا۔ اسی طرح جنات کا ذکر ہے سورہ احقاف کی آیت نمبر 29 تا 32، یہ 29 تا 32 وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ۔ اسی طرح سورہ رحمان کی آیت نمبر 33 تا 36 یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات۔ اسی طرح سورہ حشر کی آیت نمبر 21 تا 24، یہ سورہ حشر کی آیت نمبر۔ اور اسی طرح یہ کون سی ہے؟ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته۔ اسی طرح سورہ جن کی آیت نمبر 1 تا 9 قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن، شروع سے 1 سے 9 تک آیات۔ سورہ کافرون مکمل 1 سے 5 نمبر آیات مکمل 11 مرتبہ۔ اب باقی جو وظیفے ہیں یہ تو ایک ایک مرتبہ کرنے ہیں۔ یہ سورہ کافرون کا وظیفہ جو ہے آپ نے 11 مرتبہ، سورہ اخلاص بھی 11 مرتبہ 1 سے 4 تک آیات جو اس کی بنتی ہیں۔ سورہ فلق مکمل 11 مرتبہ، سورہ ناس مکمل 11 مرتبہ۔ اب یہ ترتیب آپ نے کرنی، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا پڑھنا ہے؟ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، یہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہو سکے تو حجامہ اگر کروا لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ حجامہ کے فوائد میں سے یہ بھی ہے جادو ٹونے وغیرہ کا اثر اللہ تعالیٰ ظاہر فرما دیتے ہیں۔ اسی طرح نہار منہ اجوا کھجور کھانا، یہ بھی ایک ترتیب ہے اس کے لیے۔ اور اسی طرح جو ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، یہ پڑھ لینا۔ اسی طرح بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اسی طرح لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ سورہ الم نشرح لک صدرک، یہ سورت پوری پڑھ لینا۔
اسی طرح وہ دعا جو عبداللہ بن سلام نے یہودیوں سے بچنے کے لیے، ان کے شر اور جادو سے بچنے کے لیے پڑھتے تھے، تو وہ کون سی دعا ہے؟ بڑی زبردست دعا ہے، اعوذ بوجہ اللہ العظیم الذی لیس شیء اعظم منہ وبکلمات اللہ التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرأ وبرأ. یہ اور اسی طرح چوتھا کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ پڑھ لینا. تو یہ کلمات جو میں نے بیان کیے ہیں یہ خود مریض پڑھ لے یا کوئی بھی پڑھا لکھا آدمی اللہ کی ذات پر یقین اور توکل کرتے ہوئے پڑھ لے. بہتر ہے کہ فجر کی نماز کے بعد پڑھ لے یا مغرب کی نماز کے بعد پڑھ لے، اور یہ پڑھ کر پانی کے اوپر دم کرے، مریض پر دم کرے یا پھر پانی پر دم کر لے، اور یہ پانی وقتاً فوقتاً حسب موقع حسب ضرورت یہ مریض استعمال کرتا رہے. اور جس گھر میں رہتا ہے اس کے کونوں پر، مختلف جو کونے ہیں گھر کے، ان کونوں کے اوپر جو ہے وہ کونوں میں تھوڑا تھوڑا اس پانی کو چھڑک دے. تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ اگر کسی بھی قسم کے جادو، جنات، شیاطین، اس طرح کے جادو ٹونے کا، عصیب کے اثرات ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان اعمال کی، اس مجرب عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کو دور فرما دیں گے. یہ میں نے جتنے بھی اس حوالے سے مجرب اعمال بزرگوں نے تاحال بتائے ہیں، میں نے ان سب کا خلاصہ آپ کے سامنے، کریم آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذات کا قرب نصیب فرمائے اور فرائض و واجبات کی پابندی نصیب فرمائے اور صحیح عقیدہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر قسم کے پیشہ وروں سے جو مال اور دین اور ایمان کے لٹیرے ہیں، اللہ ان سے بچنے کی اور حق راہ ڈھونڈنے کی اور سمجھنے کی اور اسی پر چلنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.